25 دسمبر 2021 کا ناسا اُتھی اک انچن سیٹلائٹ راد آتا کہ ناسا انوگی درست نانچے 76 سیٹلائٹ ہو شکی دا بلین ڈالر او ازارا مردمانی کارا رن تقریباً 25 سال محنتا رن ناسا یا جیمز ویب سیٹلائٹ راد آتا اسپیسا او ناسا ای کلیم کنگائیں کہ آگا ایشانی ای کار سکسسپول بیویتی انسان اوریجن پٹگا او بگ بینگ ٹیم بے درواہی راز دیمات کرنتے بلے قصہ ایشن کے دانکہ لانچ بوگا چی یک ماہ یا تک کہ وہ دی اود سر بیتی ایش سیسد اسٹیپا ایشان تو کا اگر یک اسٹیپ ہی ہم ہرا بیتی دا بلین ڈالر 25 سال محنت درو بیکار Decollage, liftoff from a tropical rainforest to the edge of time itself. James Webb begins a voyage back to the birth of the universe. The Dollar Project has taken 30 years to reach us. Christmas gift this morning when it successfully launched its most powerful space telescope ever. The revolutionary telescope was launched into space, marking the beginning of a new era of scientific exploration. We study the earliest stars and unlock the secrets to the origins of the universe. James Webb سمجھ گیا ساری معاشمہ رب نے کمو ٹیلی اسکوپ پہ راج دفترا چاری چونہا وحداں انسانا امی جیڑتا کہ زمین اوشتا تا او ماو روچ چپ کو چاگردہ چکر رگایا دان کے 500 چلو سیا کوپرنیکس کہتے ہیں کوپرنیکس کے رچ نبی آ بس اس طرح چیزاں آبزرو کنتے آ امی گپا دیما کاریتے کہ روچ سینٹری او زمین ما دروش چپ و چاگر دا چکر رکھائیں اشیا ہیلیو سینٹرسزم میں نام دنتے بھلے آ ٹیم با پوپ چرچ و مذہبی مردمان دی امین چو انفلوئنس بیتے کہ آ کوپرنیکس سے گپا نمن نہ ہوئے خلاف پروانتے 12 سالہ رن کوپرنیکس ہوتی مرگا ساری کتاب ہم نے بیشتا کنتے بھلے کوپرنیکس سے انچو ویلیو دیگنے بیتے دان کے 5 سالہ رن 1609 گیلیلیو کہتے گیلیلیو امی گپا چاری کہ یک مردیا درگیندی بنائیں تا آ ہمیں درگیند زوری تو وتی حساب بنائیں نی او ٹیلیسکوپی جوڑ کنتے گیلیلیو امی گپا پروف کنتے کہ روچ سنٹرے او ایدگے دروائیں سیارا او زمین و ما یہ چپو چاگردہ چکر رگا گیلیلیو ای گپا ہم آکاری کے پیسرا مردم گوشن کہ ماں سک راؤنڈی او ماہا چاری او آبزرو بھی کنتے او جوپیٹر او عید کے چیز ہم چاری کس دیما رواں کا داں کے اجدومی سنچریا مردم ای گپا سمجھا کہ میں بس ہمیں یقین گیلیکسی آسٹرونومی تو کا ایک سکی مزنی ڈبیٹ ہی بیتے کہ آئی اوشنتی دا گریٹ ڈبیٹ آئی تو کا یک کپیے حالو سائنٹسٹ بنتی حالو شارپلی وڑے آوشنتی کہ میں لیمیٹڈ ہی ہو گیلیکسی ہمیشہ ڈومینیم کا کرٹس بیتے کہ آ ہمیں گپا جا کہنا میں یونیورس انلیمیٹڈ ہے بھلے آ ٹیم پہ ہمیں گریٹ ڈیبیٹ کنکلوڈ نہ بیتے پچا کہ آئین کرا ایوڑی ڈیوائس نہ بیتے ایوڑی ٹیلیسکوپ نہ بیتے کہ آ ای چیز پروف کت کو بیکنا بھلے کیلیفورنیا یا ماؤنٹ ویلسن آبزرویری یا مزنی سوروپوری بوگا بیتے او دا روچ پر روچ ٹیلیسکوپ سر کار کرنتے اولی رندا ہیل ٹیلیسکوپ کے 1908 جوڑ بھی آئیے ہمیں مین چیز ششک بیتے ہیں 6 انچے بیتے پدا ہوکر ٹیلیسکوپ 1919 جوڑ بیتے کہ آئیے 100 انچے ششکی جانتی اور دروائیں چیزیں آبزرو کرنتے ہمیں ماؤنٹ ویلسن آبزرویری ہے یک مردمی بیتے ہیں کہ آئیے درستی چیزیں پٹو لوٹا مزنی رو رہے بیتے ہائے نام بیتے ایڈوین ہبل ایڈوین ہبل چونا اولی میان استعمانی جنگ بزا فرسٹ ورلڈ وار سپاہی بیتے بھلے آ کہتے ہیں تقریبا 1926 ٹیم با ہم ادا کار کنتے آ شپ روچ نشتا استار چیزاں پٹ گائے بھلے آ ہمیں پٹو لوٹے تو کا ہمیں گپا دیما کاری تھی کہ یک استاری بیتے ہیں آبزرو کا آ ہی سمجھی کہ یک استاری بوتنا کا آ رندا امی چیزا کنکلوڈ کنتے کہ ای یک دگے گیلیکسی
ہیڈوین ہبل پٹلوٹ امینچو کامیابی تھیں کہ آئنسٹائن پیمی سائنٹسٹ ہم ای گپ منا کہ واقعی منی کے اما اکویشن بتگا غلط ہوتگا آئنسٹائن وتی اکویشن مٹی او وتی ای گپا ہم کریکٹ کا کہ منگ اشتا کہ یونیورس اشتا تھا بلکہ ہیڈوین ہبل ای گپ راس تھیں کہ یونیورس ایکسپینڈ بو گائیں نوزد صدو چلو ششا لیمن اپرزر دوشی تھیں کہ ماں شما زمین نے سرا چی کہ واحدی برزا چاریں اوشنی پوٹواں گے ایشانی درمیان گوات استے امی گوات وجہ آچی ایشانی پوٹو صاف نہ بنتے نو پمش گا مارا یک انچین ٹیلیسکوپ جوڑ کن گے ٹیلیسکوپ مارا رہ دیں گے اسپیس کہ ادا انچو گوات نہیں استے آ پمش گا چیزانی شتریں پوٹو رہ دوں آ ٹیمبا ہوا راکٹ ہم انچو کنسپٹ نوید تھیں کہ اسپیس راہ بھی دیں تھے چل سالہ رند نوزد سدو نوہ دا 1.5 بلین ڈالر خرچہ کرنا تھے اور ہبل ٹیلیسکوپ جو کر بھلے انچو خرچہ کرنا گا چھ رند ہم امی کے ہبل ٹیلیسکوپ ہی اسے فوٹو سسٹم خراب بیتے ڈرائیں دنیا ایشن کریٹیسائز کا سائنٹسٹ کہ شما دنیا زر خرچہ کو تھا اور ایک بےکاری ٹیلیسکوپ ہی آزمانا رہا تھا بلے یہ ہر نمن نہ یہ وتی پدا امی کے آسٹرونوٹ ایشا رہ دیا کہ شما برو پدا ایشا صحیح بکن ہے یہ ہمودا روان تھی ہبل ٹیلیسکوپ ہمودا اسپیس تو کا پدا اتی ڈرائیں سسٹم صحیح کرن تھی ودی ہبل ہولی پوٹو کائن تھی ڈرائیں سائنٹسٹ حیران بن کہ یونیورس انچو مزنی پدا نوزد سدو نواد و پنچائی ہبل اسپیس یک دگے مزنی کارنامہ بتتے کہ آئی کشن تھیں کہ ماں در روچا تک ہمیں ٹیلیسکوپ یونیورس سے خالی جا گیا داریں کسانی جا گیا کہ آ تقریباً جو سے پیپک یا اسٹرو یا کدا بتتے امی جا گیا بس آبزرو کریں کہ ای جا گیا چی ہستے در روچا کے وحدے آ امی چیزیں آبزرو کرنتے آ ایک پوٹو ہی دیما کہتے ہیں کہ آیا ہبل ڈی فیل کشن تھے آ ہمیں کسانوں کی جا گیا آبزرو کرنا او ای گپا کارن تھی کہ یونیورس سے ای کسانوں کی جا گیا دا ہزار گیلیکسی استے ای یک انچی گپی بیتی کہ دروائیں سائنٹسٹ آسٹرونٹ درو ایران بنتی پورے دنیا ہے کہ یونیورس انچو مزن ہے چونیا یونیورس امینچو مزن ہے کہ ایشیے میئر کرنے کے واسطہ چار کے واسطہ ایشا لائٹ اسپیڈ اچھی چیزیں چاہ رہے تھے دنیا تینستری چیز لیٹ رجنائی تقریباً روچ یک سیکنڈ یا 600,000 کلومیٹر روتے اگر ہم بچاریں کہ ہمیں اپولو 11 زمین اچھی مایا اچھا چار روچ لگ گیا تھا اشیا اگر لائٹ اسپیڈ ہمارا بھی دی آ 1.3 سیکنڈ جانتے اگم ماں وتی امی گیلیکسی کے شم ملکی ویب گشاں اشیا چی اگم درائے کے کوشش بکنے مارا 65 لائٹ ایئر لگی او مے کے امی نزدیک ترین گیلیکسی ہستے کیا یا اینڈرومیٹا گیلیکسی گشنتی آئی کر رہا روا کا مارا 25 لاکھ لائٹ ایئر لگی او سائنٹسٹ گشنتی تقریباً مارا 92 بلین لائٹ ایئر سال لگے تو کہتے کہ ماں پورا یونیورس تھا آبزرو بکنے او باز مردوں گوشی کہ ای پوسیبل نہیں کہ پورا یونیورس چارے میں بیتے نو پمش کا ای بلین لائٹ سیارے پوشتا رہا گیا واسطہ ایشا جیمز ویب ٹیلیسکوپ بنائی تھا کہ آ ہبل ٹیلیسکوپ اچھے تقریباً 7 گنا زیادہ چیزیں چارے تو کانتے او آ تقریباً بلین زیار پوشتے کہ ہمیں گیلیکسیز استا او ناسا ای دعویں اگا ہی سکسیسفل بھی بیتے اما وحدگی بینگ بینگ ٹیم بے او دنیا اولی کی گیلیکسیز بنتے آیاں پٹے تو کانتے او ای چیزا پٹا کہ انسان کو جا جات کرو ٹیلیسکوپ مستری چیز آئی شیشہ گئیں اما کہ ہبل اس طرح سے بتا آئی سائز 2.4 میٹر بکتا بلے کہ جیمز ویب بھی اشیے شیشے کے سائز 6.5 ہیں شن چارتا کہ انچکی بلان شیشے کی ماں ہوا رادات نہ کنی نو پامش کا اشان یہ گپتا اجدہ ٹوکورا کو تھا یہ دروائیں ٹوکور گپتا گا فولٹ کو تھا گانتے او یہ اریانا 5 راکٹ سرا دیم دیا گوتا وحدی کے اودہ سر بیتے یہ پدا کے فولٹ کو تھا ہمشہ توکا پیٹ کو تھا یہ درو پچ بانتے او ای روچ راہا چی راہ ندا تھا اسی کے ہمارا سسٹم آیا روچ ملک گتے ای 5 لاکھ کلومیٹر دور زمین آچے راہ دیا گتا او ادا امین چو سردی
کې او دا ماینس 230 نو پامیشکا ساينټیسټ غوښنتی دا کې ایشیا دې راوګا چې او سر روچا او دې سر بوګا چې ایشیا 600 سټپس اگا ایشن تو کا یا کم سٹیپی غلط بھی بیتے ہیں ایشانی دروائیں زار محنت درو بیکار بنتے ہیں وادی اول ٹیلیسکوپ تو کا عربیات آیا آسٹرونوٹ رادات بلے ای کے ایشیا 15 لاکھ کلومیٹر دور رادا تھا کہ ای جاگیا L2 اسپیس گوشن تھی ای اک انچین جاگئی کہ ایدہ آسٹرونوٹ ہم شوتنا کنن تھی جیمز ویب ٹیلیسکوپ مستری پرپزیشن کی بزانا کہ اما وحدگین گیلکسیاں آ چھوں ات کگا او بگ بینگ ٹی بے ہم چیزاں بے پٹنگ تھے او اشیا ایک دومی مستری پرپزیشن کے انچی پلانٹ بے پٹنگ تھے کہ او دا زندگی ممکن بھی ویتے نو پمیش کا جیمز ویب ٹیلیسکوپ گوشنگ کے ناسا ہنگی درستان چے شتری سکسیسفل شانی مشن بوتا بارن چارن کے جیمز ویب چی کنتے او کامیاب بھی بھی آئیے ریزلٹ چوں بنتے بلے ارچی بی بی ای انسانیت 2021 کے سکی مزنی کامیابی ہے.